سباق پہلوان جمبن شاہنا تریجی کسی پیا لڑتے اوٹے بیٹھے رہے ہیں اگلے بالوں کو ہٹ بنو ہٹ بنو خوشی ہے ایسا بچہ خوبے شبا تاری مرو دو آتا تاری جا مرو کیا سانی پیتا تاری مرو دو آتا شبا خوبے عظیم خوبے شبا شبا شباب شباب شباب
Come on!